تبديل فضا تھی گئی ہر کمرہ بھر گئے چانن دا او مخمور ہوا تھی گئی بل آخر درد رسیدان دی منظور دعا تھی گئی محمود تلو کی پوچھ دے ہن او تیری حالت کیا تھی گئی کنکی دلائی کی تی ساتھ ہن مرضیاں دے تیری منت تنائی ساتھ ہن مرضیاں دے جیو بسم اللہ بسم اللہ بے ماہی او تیری منت تنائی کیتی میرے محترم ملک کیسر صاحب چھوئی سے اس کا پردیش ہو ربا میں ڈاٹی پھس گئیاں ربا میں ڈاٹی پھس گئیاں تے بے پروانا لے ربا میں ڈاٹی پھس گئیاں
ربا میں آدھی پھس گئی ہاں بے پرواہ.